دل کی دولت مندی کا حصول اور الجھنوں کا فکری حل۔ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ عنہ قول رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے ہیں کہ جس شخص کا مطمع نظر آخرت ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اس کے دل میں دولت مندی رکھ دیتے ہیں، یعنی وہ دل کا امیر ہو جاتا ہے، اس کے بکھرے ہوئے معاملات سدھار دیتے ہیں اور دنیا اس کے پاس حقیر ہو کر آتی ہے۔